Assalamu alaikum dear students. Today we are going to discuss the topic distinction between joint stock company and partnership. मैं हूं आपका कोर्स इंस्ट्रक्टर मोहम्मद वाजिद रज़ा। कोर्स का नाम है इंट्रोडक्शन टू बिज़नेस और ये इस चैप्टर का सेकंड लेक्चर है। हमने डिटेल में पढ़ा है कि सोल प्रोपराइटरशिप क्या है, फिर पार्टनरशिप पे डिस्कशन की, फिर उसके बाद हमने डिटेल से जॉइंट स्टॉक कंपनी की डेफिनेशन और उसके डिफरेंट एस्पेक्ट देखे। आज हम बहस करेंगे कि पार्टनरशिप और जॉइंट स्टॉक कंपनी में क्या डिफरेंस है। तो इन दोनों फॉर्म ऑफ बिजनेस में मुख्तलिफ कैटेगरीज में डिफरेंसेस हैं। मैंने कुछ अहम नुकात इसमें से इकट्ठे किए हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सबसे पहले जो इसमें डिफरेंस आता है वो है गवर्नेंस स्टेटस में। अ, अगर हम पार्टनरशिप की बात करें तो पार्टनरशिप काम करता है पार्टनरशिप एक्ट 1932 के तहत, जबकि जॉइंट स्टॉक कंपनी काम करती है कंपनी ऑर्डिनेंस 1984 के तहत। ये याद रखिएगा कि पार्टनरशिप को चलाने में पार्टनरशिप डीड का भी इंतहाई अहम रोल होता है। पार्टनरशिप एक्ट के साथ साथ आपने पार्टनरशिप डीड को भी मद्देनज़र रखना होता है। दूसरा जो इसमें डिस्टिंक्शन है वो रजिस्ट्रेशन के हवाले से है। अगर हम पार्टनरशिप की बात करें तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप अपना पार्टनरशिप गवर्नमेंट रेगुलेटरी बॉडीज़ के साथ रजिस्टर करवाएं, बल्कि अगर एक पार्टनरशिप रजिस्टर ना भी हो और जस्ट पार्टनर्स आपस में राज़ी हों तो वो इससे काम चला सकते हैं और अपना बिजनेस कर सकते हैं। लेकिन इसके बरअक्स अगर हम जाइंट स्टॉक कंपनी की बात करें तो एक कंपनी जब तक रजिस्टर ना हो तब तक वो काम नहीं कर सकती। तो आपने अपनी कंपनी ऑर्डिनेंस 1984 के तहत रजिस्टर करवानी है सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ। नंबर ऑफ़ मेंबर्स की अगर हम बात करें तो अगर पार्टनरशिप को डिस्कस करें तो पार्टनरशिप में मिनिमम दो मेंबर्स होते हैं जो इसके ओनर्स होंगे। तो दो से कम नहीं हो सकते और मैक्सिमम इसमें 20 नंबर रखा गया है, 20 से ज़्यादा पार्टनर नहीं हो सकते। जॉइंट स्टॉक कंपनी पार्टनरशिप के बरअक्स इसमें थोड़ी सी लीनियंसी ज़्यादा है। अगर हम एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी की बात करें तो उसको स्टार्ट करने के लिए 7 मेंबर्स की ज़रूरत होती है। मिनिमम 7 इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में बंदे होने चाहिए जो इसको प्रमोट करें, और मैक्सिमम नंबर ऑफ़ ओनर्स इस पे कोई लिमिट नहीं है, ये लातादाद भी हो सकते हैं। लीगल एंटिटी की अगर हम बात करें तो पार्टनरशिप की जहाँ तक बात है तो पार्टनरशिप जो बिजनेस है और इसका ओनर दोनों एक दूसरे से अलग नहीं है। तो एक पार्टनरशिप एक सेपरेट एंटिटी नहीं है। तो जो इसका अगर हम आसान लफ्ज़ों में कहें तो कानून की नज़र में पार्टनरशिप और इसका ओनर जो है वो एक ही चीज़ है। इसी वजह से पार्टनरशिप और सोल प्रोप्राइटरशिप में आपकी लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है। तो इन केस अगर कोई लॉस वगैरह होता है या फिर बिज़नेस में कोई मसले मसाइल आते हैं तो सिर्फ कारोबार उसका ज़िम्मेदार नहीं होता, बल्कि जो इसका ओनर होता है उसके पर्सनल एसेट्स भी इसमें आ सकते हैं, और कोर्ट ये फैसला कर सकती है कि आपके जो पर्सनल एसेट्स हैं उनको यूज़ करके जो आपके बिज़नेस है उसकी लाइबिलिटीज़ वो पे करें। जायंट स्टॉक कंपनी अगर हम बात करें तो कानून की नज़र में ये एक अलग एंटिटी है। ओनर और कारोबार ये दोनों अलग ज़िम्मे में आते हैं। इसी वजह से एक कंपनी में जो लाइबिलिटी होती है वो लिमिटेड होती है। तो इन केस अगर कंपनी को लॉस होता है या फिर कोई इश्यूज़ होते हैं या फिर अगर डेप्थ अपना कर्ज़े पे नहीं कर सकता तो इस केस में जो ओनर्स होते हैं उनके पर्सनल एसेट्स जो हैं या उनकी जो प्राइवेट प्रॉपर्टी है वो इस ज़िम्मे में नहीं आएगी, और जितनी उन्होंने शेयर्स में इन्वेस्टमेंट की होती है सिर्फ वही इन्वेस्टमेंट उनकी रिस्क में आ जाएगी, और बाकी इनके प्राइवेट एसेट्स तक जो कोर्ट है वो इन तक को टच नहीं करेगा कंपनीज के डेप्थ पे करने के लिए। शेयर ट्रांसफरेबिलिटी से मुराद है कि अगर एक मालिक है कारोबार का तो क्या वो अपनी मलकियत किसी दूसरे को ट्रांसफ़र कर सकता है। तो पार्टनरशिप की जहाँ तक बात है तो पार्टनरशिप में शेयर ट्रांसफरेबिलिटी इतने आसानी से नहीं होती। आप ये आसानी से अपना शेयर जो आपके पास जो मलकियत है वो किसी दूसरे तक ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। ये तब ही मुमकिन है जब आपने पार्टनरशिप डीड में इसके बारे में खुल्लम खुल्ला लिखा हो, या फिर जितने भी ओनर्स हैं उन तमाम के कॉन्सेंट से आप अपना जो शेयर्स हैं वो किसी दूसरे को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके बगैर आप शेयर ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। अगर जॉइंट स्टॉक कंपनी की हम बात करें तो जॉइंट स्टॉक कंपनी में ये लीनियंसी है, वहाँ पे ये लिबर्टी है कि अगर आपके पास शेयर्स हैं तो आप बगैर किसी से पूछे किसी दूसरे ओनर जो भी इंटरेस्टेड हो उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आसान लफ्ज़ों में अगर मैं ये कहूँ तो ये इसको हम ये समझा सकते हैं कि जो आपने शेयर्स ख़रीदे हैं, अगर आप ये शेयर्स लिक्विडेट करना चाहते हैं, अगर आप ये बेचना चाहते हैं तो आप किसी भी सेकेंडरी मार्केट में जाएं जैसे कि स्टॉक एक्सचेंज ऑफ पाकिस्तान, या फिर उसके बगैर भी आप ये किसी दूसरे जो इंडिविजुअल हो जो इंटरेस्टेड हो ये शेयर लेने में
اس کو آپ یہ ٹرانسفر کر سکتے ہیں، اور بہت کم لیگل کام کے بعد آپ کے اونرشپ جو ہے وہ دوسرے اونر تک ٹرانسفر ہو جاتا ہے۔ اونرشپ اینڈ مینجمنٹ یہ ایک بہت اہم رکن ہے جوائنٹ اسٹاک کمپنی میں، کہ جہاں تک ہم پارٹنرشپ اور سول پروپرائٹرشپ کی بات کریں تو زیادہ تر کیسز میں جو مالک ہوتے ہیں وہی بزنس کو چلانے والے ہوتے ہیں، تو ان موسٹ آف دا کیسز اونرشپ اور مینجمنٹ ایک ہی ہاتھ میں ہوتی ہے۔ لیکن اگر ہم جوائنٹ اسٹاک کمپنی کی بات کریں تو وہاں پہ جو مینیجرز ہوتے ہیں وہ الگ لوگ ہوتے ہیں، اور جو اس کے مالک ہوتے ہیں وہ الگ لوگ ہوتے ہیں۔ ان سمپل ورڈز، جن لوگوں نے شیئر خریدے ہیں پورے کنٹری سے، چاہے توڑے ہوں یا چاہے زیادہ ہوں، انہیں ہم شیئر ہولڈرز کہتے ہیں، اور وہی اس کمپنی کے مالک ہوتے ہیں۔ لیکن اس کو چلانے والے وہ 7 بندے ہوتے ہیں جنہوں نے انیشلی یہ کمپنی پروموٹ کی ہوتی ہے، جن کو ہم بورڈ آف ڈائریکٹرز یا مینیجر بھی کہتے ہیں، اور وہ الگ لوگ ہوتے ہیں جو اس کے ان کو سلیکٹ کرنے کا کرائٹیریا یہ ہوتا ہے کہ اینول میٹنگ ہوتی ہے کمپنی کی، تمام شیئر ہولڈرز اس میں شرکت کرتے ہیں، اور باقاعدہ ووٹنگ سے یہ اپنے مینجمنٹ سلیکٹ کرتے ہیں۔ تو کمپنی میں یہ ایک کمپلیکسٹی ہوتی ہے کہ یہاں پہ اونرشپ اور مینجمنٹ الگ الگ ہوتے ہیں۔ اس پہ ہم نے پچھلے لیکچر میں ڈیٹیل سے ڈسکشن کی ہے، اگر آپ کو یاد ہو تو ہم نے ایجنسی پرابلم ڈسکس کیا تھا، یہ وہی بات ہو رہی ہے۔ فائنینشیل ریسورسز کی اگر بات کی جائے تو جہاں تک پارٹنرشپ ہے اس میں فائنینشیل ریسورسز لمیٹڈ ہوتے ہیں، مطلب کہ وہاں پہ آپ کو فنڈز اتنے آسانی سے اویلیبل نہیں ہوتے۔ اگر آپ کوئی نیا پروجیکٹ لانچ کرنا چاہتے ہیں، یا پھر اگر آپ اپنے ایگزسٹنگ بزنس کو ایکسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے جو ایکسٹرا پیسے یا فائنینشیل ریسورسز درکار ہوتے ہیں وہ پارٹنرز یا تو اپنے جو ان کے اپنے پیسے ہوتے ہیں یا تو وہ لگائیں گے، یا پھر یہ قرضہ لیں گے، کیونکہ دونوں کیسز میں بہت مشکل ہے کہ ہیوج اماؤنٹ آف فنڈز ان کو اویلیبل ہوں۔ اس کے برعکس جائنٹ اسٹاک کمپنی کے پاس یہ آزادی ہے کہ وہ کافی زیادہ فنڈز مارکیٹ سے اٹھا سکتے ہیں، کیونکہ وہ کراؤڈ فنڈنگ کرتے ہیں، وہ شیئر بناتے ہیں اور عام آدمی پہ بیچتے ہیں، اس لیے بہت آسانی ہوتی ہے ان کو فنڈ اکٹھا کرنے میں۔ ڈیوریشن کا مقصد ہے کہ ایک کاروبار کی زندگی کتنی ہوگی۔ تو پارٹنرشپ یا سول پروپرائٹرشپ کی اگر ہم بات کریں تو اس کی جو لائف ہے وہ بہت کم ہوتی ہے۔ کم اس لیے ہوتی ہے کہ یا تو اگر کوئی پارٹنر بزنس چھوڑ دے، یا پھر وہ پاگل ہو جائے، یا پھر وہ مر جائے، یا پھر وہ قصداً کسی کاروبار کو چھوڑتا ہے، تو اس کیس میں یہ پارٹنرشپ ختم ہو جاتا ہے۔ اور موسٹلی یہ پارٹنرشپ جو اس کے پارٹنرز ہوتے ہیں ان کی زندگیوں تک ہی لمیٹڈ ہوتا ہے، جب وہ لوگ نہیں رہتے تو پھر زیادہ تر کیسز میں پارٹنرشپ خود بخود ہی ڈیزالو ہو جاتا ہے۔ جائنٹ اسٹاک کمپنی کی لائف بہت لمبی ہوتی ہے، یہ اپنے اونرز کے لائف پہ ڈپینڈ نہیں کرتا، چاہے اونر زندہ ہے یا مر گئے ہیں، یا پھر چاہے وہ اب ایک دوسرے کو اونرشپ ٹرانسفر کر رہے ہیں، یا جو بھی ہے، اس سے کمپنی کے لائف پہ کوئی اثر نہیں پڑتا، اور کمپنی اپنے آپریشنز جاری رکھتے ہیں۔ آپ کو اس کے حوالے سے جنرلی ایکسیپٹڈ اکاؤنٹنگ پرنسپل میں ایک پرنسپل ہے جس کو ہم گوئنگ کنسرن پرنسپل کہتے ہیں۔ اس پرنسپل کا مراد ہی یہی ہے کہ کمپنی اس لیے بنائی جاتی ہے تاکہ وہ زیادہ عرصے تک چلتی رہے، اور وہ آپریشنز اس کے جاری رہیں، اور وہ جو اس کے اونرز ہیں اس کے ویلتھ میکسیمائزیشن کریں۔ آڈٹ کی جہاں تک بات ہوتی ہے تو پارٹنرشپ چونکہ ضروری نہیں کہ اس کو آپ رجسٹر کریں، اس لیے یہ اس پہ کمپلسری نہیں ہے کہ یہ اپنے ریکارڈ کی آڈٹ کرے۔ یہ اچھی بات ہے اگر یہ لوگ آڈٹ کرتے ہیں تو اس چیز کی بزنس میں ٹرانسپیرنسی آتی ہے، لیکن بائی لا یہ کمپلسری نہیں ہے کہ پارٹنرشپ کے تمام ریکارڈ کی آڈٹ ہو سکے۔ جہاں تک جوائنٹ اسٹاک کمپنی کی بات ہے تو ان پہ کمپنی آرڈیننس کے تحت یہ ضروری ہے، یہ کمپلسری ہے، ہر حال میں یہ اپنے اکاؤنٹس اور جو ان کے فائنینشیل ٹرانزیکشنز ہے ان کا آڈٹ کریں گے، چاہے وہ سالانہ کی بنیاد پہ ہو یا سیمی اینول بیسس پہ ہو، لیکن آڈٹ انہوں نے ہر حال میں کرنا ہوتا ہے۔ ڈیزولوشن کا مطلب ہے ختم ہونا، جب آپ کسی کاروبار کو ختم کرتے ہیں۔ تو پارٹنرشپ جو ہے اگر اس کو ختم کرنا ہم چاہیں تو یہ جب تمام پارٹنرز ہیں اگر وہ ان کی باہمی رضا اس میں شامل ہو، جن کے کنسنٹ شامل ہو، تو پارٹنرشپ آرام سے ختم ہو سکتا ہے۔ جائنٹ اسٹاک کمپنی کو اگر آپ نے ختم کرنا ہے تو یہ اتنے آسانی سے ختم نہیں ہوتا، اس میں کورٹ ضرور عمل دخل کرے گا۔ کورٹ آئے گا، وہ اس کے ایسٹس دیکھے گا، اس کے قرضے دیکھے گا، اس کے تمام جو ان کے اسپیکٹس ہے وہ دیکھ کے پھر ایک لمبا پروسیجر ہے، اس کے بعد ہی کمپنی ختم ہو سکتی ہے۔ تو ڈیزولوشن کے حوالے سے بھی پارٹنرشپ میں آسانی ہے، پارٹنرشپ کین بی ڈیزالوڈ ویری ایزیلی، while joint stock company the dissolution process is very complex and it is usually done by court. تھینک یو سو مچ۔ اس کے علاوہ اور بھی چھوٹے چھوٹے ان میں سے ڈسٹیکشنز ہے پارٹنرشپ اور جوائنٹ اسٹاک کمپنی میں، جو کہ اگر آپ انٹروڈکشن ٹو بزنس بک پڑھیں تو اس میں ہے۔ اگر آپ کو کسی پوائنٹ کی سمجھ نہیں آتی، اگر آپ کو کوئی کویسچن ہے تو آپ واٹس ایپ گروپ میں ڈسکشن جنریٹ کریں، یا پھر یوٹیوب چینل ایکسل وتھ شام پہ اس ویڈیو اس لیکچر کے پہ کمنٹس کریں۔ I'll try my level best کہ میں آپ لوگوں کے کویسچن کے آنسر دے سکوں۔